لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة. بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں آئی ڈی ٹی وی، اور میرا آج کا موضوع ہے مردہ دفن کرنا کوے نے سکھایا. جب قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا تو چونکہ اس سے پہلے کوئی آدمی مرا ہی نہیں تھا، اس لیے قابیل حیران تھا کہ بھائی کی لاش کو کیا کروں. چنانچہ کئی دنوں تک وہ لاش کو اپنی پیٹھ پر لادے پھرا. پھر اس نے دیکھا کہ دو کوے آپس میں لڑے اور ایک نے دوسرے کو مار ڈالا. پھر زندہ کوے نے اپنی چونچ اور پنجو سے زمین کرید کر ایک گڑھا کھودا اور اس میں مرے ہوئے کوے کو ڈال کر مٹی سے دبا دیا. یہ منظر دیکھ کر قابیل کو معلوم ہوا کہ مردے کی لاش کو زمین میں دفن کرنا چاہیے. چنانچہ اس نے قبر کھود کر اس میں بھائی کی لاش کو دفن کر دیا. قرآن مجید نے اس واقعہ کو ان لفظوں میں بیان فرمایا ہے کہ جس کا ترجمہ یہ ہے، تو اللہ نے ایک کوا بھیجا زمین کریدتا کہ اسے دکھائے کیوں کر اپنے بھائی کی لاش چھپائے. بولا، ہائے خرابی، میں اس کوے جیسا بھی نہ ہو سکا کہ میں اپنے بھائی کی لاش چھپاتا تو پچھتاتا رہ گیا. اس واقعہ سے سبق ملتا ہے کہ آدمی علم سیکھنے میں چھوٹے سے چھوٹے استاد کا، یہاں تک کہ کوے کا بھی محتاج ہے. اسی سے معلوم ہوا کہ انسان پر اس کی دنیاوی زندگی کی راہ میں جب کوئی مشکل درپیش ہو جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ایسا رحیم و کریم ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے یہاں تک کہ چرندوں اور پرندوں کے ذریعے مشکلات حل کرنے کی راہ دکھا دیتا ہے. اللہ رب العزت جل جلالہ ہمیں حق سچ بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.